افرا عبدال سمد شیخ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا قوا انفسكم واهليكم نارا سورة تحريم آيات نمبر 6 وقال النبي صلى الله عليه وسلم ولد صالح يدعو له سامعين میری تقریر کا عنوان ہے اولاد ہو تو ایسی ابھی میں طفل مکتب ہوں نہ عالم ہوں نہ علامہ سنا دو حق پروانہ تمنا دل میں گونجی ہے اے امت مسلمہ اولاد اللہ کی طرف سے ایک عظیم نعمت ہے خواہ وہ لڑکا ہو یا لڑکی تمنا اور آرزو کا مرکز ہے کھلتا ہوا پھول چمکتا ہوا تارا اور نکھرتا ہوا چودھری کا چاند ہے آنکھوں کی ٹھنڈک دلوں کا سرور اور مستقبل کی کرن ہے یہ اولاد صالحہ بے قراری میں قرار بے چینی میں چین پریشانی میں سکون اور رنج و علم میں شادمانی ہے سادگی کا مجسمہ ہے جس کے آرام کے لیے والدین تھکتے ہیں جس کی نیند کے لیے والدین جاگتے ہیں ارشاد باری تعالی المال والبنون زینۃ الحیاۃ الدنیا سورہ کہف آیت نمبر 46 مال اور اولاد دنیاوی زندگی کی زینت ہے مال اور اولاد ہی آخرت کی نجات کا ذریعہ ہے کیسے اس طرح کا مال جو اللہ کی راہ میں خرچ ہوا اور اولاد جو دیندار بنی اے امت قرآن ہر بچہ اپنے بچپن سے گزرتا ہوا زندگی کے رواندہ و قافلے میں شامل ہوتا ہے یہی بچے جوان ہو کر سماج کے مختلف مقام میں نظر آتے ہیں کوئی عالم کوئی جاہل کوئی فسادی بن کر نکلتا ہے تو کوئی ہادی و مصلح بن کر ابھرتا جن بچوں کو والدین دینی تربیت کی ماحول نصیب ہو گئی وہ بچے سماج کے بہترین انسان بن گئے اور جن بچوں کو دینی تربیت نہیں ملی وہ غلط راستے پہ چل پڑے ہر قوم و ملک کا مستقبل ہونہار بچوں پر ہے نیپولین نے بھی کہا تھا تم مجھے اچھی ماں دو میں تمہیں قوم دوں گا بچوں کو نظر انداز کر کے کوئی قوم و ملک کامیاب نہیں ہو سکتی اولاد ہو تو ایسی جب اسلام کی ابتدا ہوئی بچوں میں اسلام لے کر آنے والے سب سے پہلے بچے علی رضی اللہ تعالی عنہ جو صرف 10 سال کے تھے اسلام لا کر عشر مبشرہ کا لقب پا گئے اولاد ہو تو ایسی مسجد نبوی دو یتیم بچے سہل و سہیل کی سخاوت کی نشانی ہے یاد کرے اولاد ہو تو ایسی عمر بن سلمہ جو صرف 7 سال کے تھے جنہوں نے قرآن یاد کر کے اپنی قوم کی امامت کی اولاد ہو تو ایسی عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما جو کم عمر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کر کے دعا قرآن کے حقدار بن گئے حیات رسول کے نئے نئے پودے جو آگے جا کر ایسے باسمر درخت بنے جن کی کوئی نظیر نہیں ملتی اولاد ہو تو ایسی امام ابو حفص رحم اللہ جن کی قرأت میں آج ہم تلاوت کرتے ہیں جو بچپن ہی سے اپنے استاد کی پرورش میں رہے اور اپنے استاد سے حفظ و قرأت سیکھ کر 100 سے بھی زیادہ مرتبہ قرآن سنائیں امام ابو حفص رحم اللہ کے استاد امام عاصم رحم اللہ فرماتے ہیں میں نے حفص رحم اللہ سے بہترین قاری اس دور میں نہیں دیکھا افسوس در افسوس آج ایسی اولاد دیکھنے نہیں ملتی کوئی ٹک ٹاک کا ہیرو بن گیا ہے کوئی گیم کا چیمپئن کہاں گئے وہ عمر و علی و عثمان و خالد و محمد بن قاسم فأین تذهبون فأین تصرفون رب عرش عظیم سے دعا ہے کہ وہ ہماری قوم کی اولادوں کو ہمارے صحابہ و اسلاف جیسی بنائیں آخر میں شعر سے اپنی تقریر کا اختتام کرتی ہوں سبق پڑھ پھر صداقت کا عدالت کا شجاعت کا لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ سن رہے تھے افرا عبدال سمد شیخ کو جو بتا رہی تھی کہ بچے ہیں جو کل انہی میں سے کوئی عالم ہوگا تو کوئی جاہل ہوگا کوئی اچھا ہوگا تو کوئی آوارہ ہوگا یہی وہ بچے ہیں جو کل کے رہبر بھی ہو سکتے ہیں اور رہزن بھی کل یہ مسیحا بھی بن سکتے ہیں اور تخریب کار بھی ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے بچوں کو صحیح تربیت دیں تاکہ وہ صحیح راستے پر آ کر سماج کے لیے رہنما کا کام انجام دیں اور سماج کو صحیح ڈائریکشن پہ لے جا سکیں کیونکہ آج کا سماج انہوں نے بتایا کہ آپ نے دیکھ رہے ہیں جس طرح لوگ ٹک ٹاک کی طرف چلے جا رہے ہیں اور وہاں رقص کیا جا رہا ہے اس رقص و سرور کی محفل سے نکل کر ہمیں اللہ کے رسول کے بتائے ہوئے طریقے پر آنا ہوگا ہمیں چاہیے اپنے بچوں کو ایسی تربیت دیں جو اللہ کے رسول ہمیں بتا گئے ہیں ہمیں سمجھا رہی تھی افرا عبدالسمد شیخ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں